Bismillahirrahmanirrahim. ہمارے بارگاہ میں قبول فرما, ہمیں ہر طرح کی ذلتوں سے, رسوائیوں سے, گمراہیوں سے, فتنوں سے, وباؤں سے محفوظ فرما, ہر طرح کے ظاہری باطنی میراث سے محفوظ فرما, ہر طرح کی نعمتیں برکتیں عطا فرما. یا الہ العالمین, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سفیل میں ہمیں اطاعت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین, ہمیں آپ کی سنتوں کو اور قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین, ہمیں ہمارے بزرگوں سے محبت عطا فرما. یا الہ العالمین, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ تفیل میں ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا الہ العالمین, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ تفیل میں ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. ربنا منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ, نور عرشہ, زینت فرشہ, قاسم رزقہ, محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.